दोस्तों, पीटीआई में इख्तिलाफ़ात आपस में शदीद हो गए हैं। कारकुनान ने अपने रहनुमाओं पर और एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बारिश कर दी है। हालांकि समझदार लोग इसे रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये इख्तिलाफ़ात इतने शदीद हैं कि ज़बानी गोलाबारी जारी है। कुछ तो फट पड़े हैं, कुछ उन टीवी चैनल्स पर बैठकर उसका जवाब दे रहे हैं और इन नुकात को जो इख्तलाफी हैं उभार रहे हैं, जिन पे इमरान खान ने खुसूसी तौर पर मना किया है कि इन चैनल्स पे बैठना नहीं है और इन एंकर के साथ बात नहीं करनी है। और ये सारे टिकट होल्डर्स और कारकुनान के दरमियान जो मामलात हैं वो यही हैं कि कारकुनान ये कहते हैं कि इस शख्स ने जिसे टिकट दिया गया है, टिकट दिया जा रहा है या टिकट दिए जाने वाली फहरिस्त में इनका नाम शामिल है, ये इतने अहम नहीं है। इनसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दूसरे ने दी है। कुर्बानी देने वालों को नज़रअंदाज करके, तकालीफ उठाने वालों को नज़रअंदाज करके और इन लोगों को दी जा रही हैं जो बंदरबाट में शामिल होते हैं, जो मौका परस्त हैं, जो खुद गर्ज़ हैं, जो एक दूसरे की दोस्ती निभा रहे हैं, जो एक दूसरे की रिश्तेदारी निभा रहे हैं। और इसमें बहुत से रिश्तेदारों का नाम भी आया है, बहुत सौ को हटाया भी गया है, बहुत सौ से टिकट वापस लिया गया है, बहुत सौ के नाम फहरिस्त से निकाले गए हैं। मशाल यूसुफजई ये एक दिन अचानक अदालत में सामने आ गई थी। एडवोकेट हैं और इन्हें जज ने डांट के हटा दिया था रोस्ट्रम से और अदालत का वक्त ख़त्म कर दिया था। उसके बाद ये स्पोक पर्सन बन गई किसकी, बुशरा बीबी की। और फिर अब इनका कहना है कि इमरान खान ने उन्हें मुशीर बराए वज़ीर आला बनाया है। तो अब जब ये सामने आई हैं तो लोगों का यही कहना है कि इसने क्या जद्दोजहद की कि इसे ओहदे से नवाजना शुरू कर दिया है। और जब तनकीद कर रहे हैं तो तनकीद जिन पे की जा रही है वो उसका जवाब भी दे रहे हैं। और यहाँ तक कि जो मशाल यूसुफजई हैं उनको सब उस्तानी कहने लगे हैं। तो वो एक एडवोकेट हैं और वो इस बात पे चिढ़ गई हैं कि उन्हें उस्तानी क्यों कहा जा रहा है। इनका ये कहना है कि ना इन्हें हिदायत दी जाए और ना ही इनका रास्ता रोका जाए। एतराज़ात बहुत सारे शेर अफजल मरवत पे भी उठाए गए हैं, तनकीद उन पे भी की गई है। उन्होंने गुज़िश्ता दिनों एक चैनल पे जाकर कुछ राज फाश किए हैं। वो उसी चैनल पे गए हैं, उसी एंकर से बात की है और जिन एंकर से बात करने के लिए भी मना किया गया था। शेर अफजल मरवत ने उस चैनल पे जाके मुबश्शिर लुकमान से बातचीत की थी और उन्होंने सदर आरिफ अलवी के बारे में बात की और उन वीडियो के हवाले से बात की जिनकी वजह से बहुत से लोग शुरू में इब्तदाई दिनों में इमरान खान के जेल जाने से पहले पार्टी छोड़कर चले गए थे। शेर अफजल मरवत ने ये बताया था कि इमरान खान को पार्टी छोड़ के जाने वालों का बड़ा दुख था और वो इस दुख को महसूस कर रहे थे। जिन लोगों के जाने का खान साहब को अफसोस हुआ उसमें असद उमर, फवाद चौधरी, परवेज़ खटक और महमूद खान से उन्हें बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि ये लोग ऐसा करेंगे और ये लोग अपनी जगह से हिलेंगे। लेकिन ये लोग छोड़ के चले गए और गए तो गए, उन्होंने साथ बहुत सारी फजूल गुफ्तगू भी की और खान साहब के हवाले से। खान साहब इन्हें अब कभी माफ़ नहीं करेंगे। ये वो लोग हैं जो कलीदी हैसियत के हामिल थे और इनके जाने से कारकुनान के बहुत हौसले टूटे थे। जब इन लोगों के पार्टी छोड़ने की बात की गई जो शुरू में चले गए थे, जैसे फवाद चौधरी वगैरह, तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि इनका जाने का इमरान खान को दुख था। तो मुबश्शिर लुकमान ने उनसे पूछा कि इनको किस बात का दुख था। इनका तो इनके किरदार की कमज़ोरी की वीडियो तो मौजूद थी। जब ये वीडियो सामने आ गई थी तो उन्हें अपना बचाव तो करना था, उन्हें बताना था कि उनका किरदार इस तरह कमज़ोर नहीं है, क्योंकि इनके फिर ख़ानदानी मामलात होते हैं, उनकी औलाद के सामने बात आ जाती है। तो इनमें से कुछ की के होटल के अंदर लड़कियों के साथ नाज़िबा वीडियोस थी और फिर कुछ की ऐसी थी कि वो कहीं कोई डील कर रहे हैं और कहीं रिश्वतें ले रहे हैं, किसी से साजबाज हो रही है। तो ये वीडियो जब उनके सामने रखी गई तो उन्होंने तो 1 सेकंड में ही चला जाना था। इन्हीं वीडियोस की वजह से वो खौफज़दा होकर एक लम्हे में पार्टी छोड़ गए। उन्हें जो कहा गया वो उसी तरह करते रहे। इखलाकी और ख़ानदानी रवायात को बचाने के लिए ये लोग पार्टी छोड़ गए। अगर इनका किरदार इतना कमज़ोर नहीं था
تو ان لوگوں کو پارٹی نہیں چھوڑنی چاہیے۔ اعظم سواتی کے بارے میں دوستوں جو ویڈیو بنائی گئی تھی اس میں کوئی اور خاتون نہیں تھی۔ وہ نازیبہ ویڈیو میں ان کی اپنی اہلیہ کی تصویر تھی، وہ انہیں فوٹو شاپ کر کے اس طرح بنایا گیا تھا، اور اعظم سواتی جس طرح عوام کے سامنے آ کر روئے تھے اس کا تو ایک الگ ہی حساب ہے۔ لیکن جو بات غلط ہوتی ہے وہ غلط ہوتی ہے۔ جب اعظم سواتی کے بچوں نے بیرون ملک سے انہیں فون کر کے یہ بتایا تھا کہ ہمیں دکھ اس بات کا ہے کہ آپ کی جو ویڈیو بنائی گئی ہے اس میں کوئی اور عورت نہیں ہے، اس میں ہماری ماں ہے، تو جس شخص کی کردار کشی کے لیے کوئی اور معاملات نہیں ملتے ہیں تو پھر ان کے اپنے گھر کی خاتون کے ساتھ جو تصاویر ہوتی ہیں، جو ویڈیوز ہوتی ہیں، انہی کو فوٹو شاپ کر کے یہ لوگ بنا لیتے ہیں۔ لیکن اگر آدمی کے کردار میں کمزوری نہیں ہے تو اسے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جو بات سچی ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے۔ لیکن عام لوگوں کو، خاندان کے لوگوں کو کون ساری زندگی جواب دیتا رہے گا؟ اسی خوف سے یہ لوگ پارٹی چھوڑ گئے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان میں نہ ہمت ہے، نہ حوصلہ ہے، نہ پہاڑ جیسی قوت ہے کہ وہ ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں، تو یہ چھوڑ گئے۔ اب جو چھوڑ گئے وہ اسی قابل تھے کہ پارٹی سے ان کی چھٹائی کر دی جائے، اور یہ چھٹائی خود بخود ہو گئی۔ شیر عبدالمروت نے یہ راز بھی فاش کیا تھا کہ یہ تمام ویڈیو اس دور میں بنی تھیں جو پی ٹی آئی کا دور تھا، اور یہ تمام ویڈیوز جنرل فیض حمید نے بنوائی تھی، اور بنوا کے پہلے سے رکھتے گئے تھے کہ بعد میں جو ان کا پلان تھا اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے یہ ویڈیوز کام آئیں گی۔ لیکن دوستوں یہ ویڈیوز بنانے میں، کتابیں لکھوانے میں یہ لوگ حد سے زیادہ آگے بڑھ گئے، اور اتنا جھوٹ اس میں شامل ہوتا گیا کہ لوگوں نے اس پہ یقین کرنا چھوڑ دیا، اور کچھ فائدہ نہیں ہوا کسی کی کردار کشی کا۔ جو چلے گئے وہ چلے گئے، لیکن سب سے زیادہ جس کی کردار کشی ہوئی وہ عمران خان تھے۔ عوام نے تو ووٹ اسے ہی دیا۔ شیر افضل نے یہ بھی راز افشا کیا کہ جنرل فیض حمید ان کے ساتھی تھے، انہی کے دور میں تھے، پی ٹی آئی کی حکومت کے ساتھ تھے وہ، اور انہوں نے ساتھی بن کر دغا دیا، پیٹھ میں چھرا گھونپتے رہے، وہ ان کی ویڈیوز بناتے رہے، اور وہ ان کی مخالفت کے لیے آئندہ مستقبل میں ان کی مخالفت کے لیے معاملات دیکھتے رہے اور تیار کرتے رہے۔ بزدار کے حوالے سے شیر افضل مروت نے یہ بات کی تھی کہ پی ٹی آئی میں جو بھی ان کا عثمان بزدار کا قد کاٹ تھا، اور جو سیاسی بصیرت تھی اس کو شاید کوئی لیڈر بننے بھی نہ دے، وہ ایک فل ان دا بلینکس تھے۔ شیر افضل مروت سے یہ پوچھا گیا کہ عارف علوی کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے، کہ کیا وہ اس وقت بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے یا پس پردہ انہوں نے بھی دھوکہ دیا ہے؟ تو شیر افضل مروت نے کہا یہ شخص جو ہے وہ اپنا اعتماد عمران خان کے سامنے کھو چکا ہے۔ عارف علوی صاحب حج پہ گئے تھے تو اس دور کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پی ڈی ایم حکومت نے اس وقت کے چیئرمین سینٹ کے ذریعے جو قائم مقام صدر بنا وہ قانون سازیاں کرائیں، جن کو آج تک ہم بھگت رہے ہیں۔ پاکستان کے صدر تھے وہ، ان کے ملکی معاملات ناساز تھے، بجائے یہ انہیں دیکھنے کے یہ اپنے خاندان کے ساتھ مل کر حج پہ چلے گئے تھے۔ ان کی بنیادی ڈیوٹی اپنے معاملات کو دیکھنا تھا، اپنے وطن کے حوالے سے، اپنی ریاست کے حوالے سے انہوں نے نہ آئین دیکھا نہ قانون دیکھا، بس اپنے نجی معاملات دیکھے، یا پھر یہ کہ یہ اس وقت جان چھڑا کے یہاں سے گزر گئے، اور اسی دوران بہت سی قانون میں ترامیم ہوئی اور اسی کے مطابق معاملات دیکھے گئے اور مخالفین اس پر عمل پیرا رہے۔ عقلی بے ایمانی انہوں نے کی ہے، مطلب بہت سوچ سمجھ کے، بہت سمجھداری چالاکی کے ساتھ انہوں نے اپنی صدر عارف علوی نے اپنی مدت پوری کر لی اور ایک چالاکی کی ہے، اس لیے خان صاحب ان سے ناراض ہیں۔ اور کون کس سے ناراض ہے؟ یہ ناراضگی تو ایک دن ختم ہو جائے گی، لیکن جو مکار لوگ ہیں پارٹی میں، پی ٹی آئی کی اعلیٰ سطح پر بھی کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جو دوسری طرف کی میل ملاقات رکھتے ہیں اور اس طرف کی بات، پی ٹی آئی کی باتیں لے جا کے بتاتے ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ فہرستیں چیک کروائی جاتی ہے، کچھ لوگوں کے نام نکالے جاتے ہیں، کچھ کے ڈالے جاتے ہیں، ناموں میں اضافہ کیا جاتا ہے اور پھر ان کے اپنی ترتیب کے مطابق چلایا گیا ہے۔ لیکن یہ ساری باتیں عمران خان سمجھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور کڑی نظر رکھنے کے لیے کہا گیا ہے۔ شیر افضل مروت ہر اعتراض کا جواب ببانگ دہل دیتے ہیں، سختی سے نوٹس بھی لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آئندہ اگر اس طرح کسی نے بات کی تو اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا، اور وہ دیتے بھی ہیں۔ پھر انہیں منع کیا گیا ہے کہ وہ اس طرح سے جواب
خاص طور پر کارکنان کو نہ دیں، جو معاملات ہیں وہ آپس میں طے کریں اور ایسے لوگوں سے جنہیں عہدے دے دیے گئے ہیں وہ واپس لے لیا جائے۔ ان میں شیر افضل مروت کے بھی لوگ تھے، انہوں نے اپنے بھائی تک سے وہ سارے معاملات ختم کیے جن میں اعتراض آیا تھا، اور یہ لوگ کارکنان یہی دیکھ رہے ہیں کہ جن لوگوں کو ٹکٹ بٹے ہیں ان میں سے کس کس کو، خواہ وہ آزاد ہو خواہ وہ جیل میں ہو، سہولیات زیادہ ملی ہیں۔ دوستو، ایک خوشخبری بھی ہے، اسی ماہ مبارک میں عمران خان کے جیل سے واپس آنے کی بھی بات ہو رہی ہے، کیونکہ ان پہ کیس چلا کے بنا کے تھک گئے ہیں، لیکن وہ نہیں تھکا، اس کا سچ کا راستہ تھا۔ سچا راستہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن کامیابی اسی راستے پہ چلنے والوں کو ملتی ہے۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے، تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔